مرغی کیا ہے؟ امام اہل سنت سید اعلی حضرت علیہ رحمت اللہ العزت فرماتے ہیں، مرغی بہت خبیث بلا ہے اور اسی کو ام السبیان کہتے ہیں۔ تجربے سے ثابت ہوا ہے کہ اگر 25 برس کے اندر اندر ہوگی تو امید ہے کہ جاتی رہے، اور اگر 25 برس کے بعد یعنی 25 سال کے بعد یا 25 سال والے کو ہوئی تو اب نہ جائے گی، ہاں کسی ولی کی کرامت یا تعویذ سے جاتی رہے تو یہ اور باتیں۔ اور یہ مرغی فی الحقیقت ایک شریر جن یعنی شیطان ہے جو انسان کو ستاتا ہے۔ سید اعلی حضرت علیہ رحمت اللہ علیہ عزت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ مزید فرماتے ہیں کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد اذان دینے میں جو دیر کی جاتی ہے، اس سے اکثر یہ مرغی کا مرض ہو جاتا ہے۔ اور اگر بچہ پیدا ہونے کے بعد پہلا کام یہ کیا جائے کہ اسے نہلایا جائے اور نہلا کر جائے وہ اذان و اقامت بچے کے کان میں کہہ دی جائے، تو انشاءاللہ عز و جل عمر بھر مرغی سے محفوظ رہے گا۔ اذان کا طریقہ یہ ہے، 4 بار اذان کے لیے اور 3 بار اقامت، سیدھے کان سے شروع کرنا ہے، پہلے سیدھے کان میں اذان اور پھر الٹے کان میں تکبیر یعنی اقامت، پھر اذان پھر اقامت، پھر اذان پھر اقامت اور پھر اذان، تو یہ 4 بار اذان ہو گئی اور 3 بار اقامت ہو گئی۔